توبچ گنچ علامت کیا چھ مچھ علامت بیان کر کن مفصل بیان کس کی گنچ علامت توبچ علامت یس وجہ مستقبل ہائی میں کیا چھ گن او یم ربن میں زندگی دیس یم جوانی دیس یم تھار بار یم یزا دولت دیس یم تمام یم چیز عطا کر میں کیا چھ گتم سنا فرما او ش زم ربن غلط کیا چھ استعمال جوانی دیس ربن غلط کیا چھ استعمال میں کیا چھ تمس خلاف یس ندام ہائی اللہ میں کر سما احس جس نے یہ گئی پتمس پہ آئند نہ کرن عزم کر آئند عزم کرو کس چیز آئے زی چیز آیا پوئی کنی گو یا اللہ میں کرسما میں دوبار کرنے نو گو پچ میرے ندامت آئند نہ کرن بس لڑکی جتروں سر سی الویدہ تیرے عشق میں کو ہے گم سر پہ لیا جو ہو سو عیش و نشاد زندگی چھوڑ دیا جو ہو سو آسمجھ اپنی خوشیوں کو اختر تو برباد کر اپنی خوشیوں کو اختر تو برباد کر اپنے رب کی خوشی سے تو دل شاد اصل بندگی سے تو اصل بندگی سے یہ کیا ہم چیز دی ہم چیز سے نہیں آسان آرزو خون ہو یا حسرت پامال ہو اب تو اس دل کو تیرے قابل خدا سے محبت اور اسلام اور جنت ہے سوشن ایمن دنیا کے تماشا میں مبتلا گسن کہیں کہیں جو بالکل مبتلا گسن تو بہرحال مشواریا مزہ میں ذہن اس مزے ہونا ہے اکلو دیم جوان بہن کو سمجھ ساری کشیر جوان کے پتی میں 2.5 گھنٹے میں ٹوٹل 2.5 گھنٹے بس ساری کشیر جوان ماز ماننے چھن بالکل نیبر نیرن 2.5 گھنٹے بعد انشاءاللہ اگر فاصلہ کر نیبر نیرن دوبارہ کرنے پر تقریر دل کی بس 2.5 گھنٹے دیم ان ساری گند عشق اس مز لگ پت چھ سارے گس بالکل اخ فاصل کر گس واپس گس انشاءاللہ سمجھ آ مگر موقع چھن ملن مش خلط مالت آسن خلط مالت کو دشونی ہر ایجن چھن آسن پتہ چھن آڑ اخ بننا مخاطب اكو تم بس اكو مخاطب بس تو بالا کیا کر میں ارس بچ مس پڑھنا دام آئند یا اللہ وای کرنا یا اللہ بس دوبارہ کرنا کیا دیکھن کیا گس یا اللہ ہر گز نے وچ نہ فرمانی اور بے یم مے اس حقوق العباد تمن ادا کرن کو عزم کر نماز پیم بکر ادا کوش ستوم کوش غابت کرم کوش پوس کھمت کوش گاس لو لونمت کوش چوٹ فلا کھمت واپس کرس یا معاف کرنا سمجھا معاف کرنا یہ دو مش اخ شکل اختیار اختیار کر اس ونن توبہ سمجھا اور اللہ پاک ہم ساتھ بندے مومن توبہ کر اللہ پاک سٹھا پسند بندے گناہ کر ہم ساتھ توبہ کر گناہ گاروں کی مت تحقیر کر اے زاہد نادا کہ ان کی آہ و زاری پر فلک بھی روتا رہتا ہے جس پاک اس منچ شخص اک انسان جو نماز تسبیحات وغیرہ پڑھا باقی انسان توبہ کر گناہ گار توبہ شکر چلن اوش اوش نت ودن چلن نیرت اللہ پاک فرمان لا انی بالمذنبین احب الی من زجر المصبین میرے بندہ یہ تسبیحات پڑھن وہ چھنا نماز پڑھن وہ ابھی سب سے زیادہ پسند چھ میں گناہ گار اس توب میں پڑھتا اللہ پاک سڑھا پسند اس لیے کہ اس نے انسان مایوس گس یا عبادی الذین اسرفوا اے ایمان والو اے مانو بندو تو کرو پنس پانی پر ظلم ظلم ممانا گناہ کرو کیتا کرو اگر یہ سوری فضا حدیث پاک سوری خلا برو گناہ سے لا تقنطوا من رحمت اللہ مگس مایوس مگس ان اللہ یغفر الذنوب تم یلی اس پروردگار اس قدرت ہم تمام گناہ سے معاف کرنا تمام گناہ سے کوئی گناہ کرے زندگی بھر گناہ نیوڑ اخ چون اہ اخ چون عشقت حدیث پاک اس اللہ پاک جس کش عشقت دیتا محبوب اما خود محبوب شن کا عشقت اخ شہی اس خون کا بے گناہ گار سے عشقت سٹھا محبوب اللہ پاک سٹھا محبوب اسے فرمو مگس مایوس تم یلی تو پروردگار ان اللہ یغفر الذنوب جميع ساری گناہ کری معاف ساری گناہ تانت جنائن کیا کرسچن چھنا معلوم اذا تاب العبد ان صلى الله الحافظ اللہ پاک ہم ساتھ میں بند مشلا توبہ کرن یم فرشتو گناہ لکھنا مشلا بد مز گناہ تمس رزنی یاد نام عمل نٹاو ہم تی پاکا میں بند جنتس گس امس گس نے فرشتہ تان دین کے کیا شو جنت کا مز ہاون میں باوس سی نفر گوش سی فرشتہ ہم جن گناہ لے تان تی کوس میں بند زل کی اللہ پاک لاش تھون بند بند لاش تھا اسے زوات چلا پاک سوا اخری کلام کر بھی زوات آگو اسمت جو اسلام مطلب زوی نو گناہ گس کرن نیکی کرن نیکی باغ توبہ شو امیش خاص پٹھ شو خدا اس محبوبیت کو واد اور توبہ اس پٹھ شو خدا اس محبوبیت کو واد ان اللہ یحب التوابین اللہ پاک شو توبہ کرن والے پسند تھا محبت کرن دے من سجا سم اس لیے گناہ کو فورن توبہ نہ ان کے کال میں پرادو صبح تام میں پرادو کال کے تام میں پرادو بوجرس تام اجی فورن توبہ یا اللہ اجی ندامت ضروری شو وضو کرن کی ضروری شو اتھو تو نہیں کی گناہ کو بازرس میں اشو ذریعہ اجی کرن فورن ہائی یا اللہ میں کیس بری گناہ یا اللہ معاف کر یا اللہ معاف اوش بہو گناہ جی توب کر ندامت کرنا جی بہت اللہ پاک سے مگن دلس دلس مزی گو انشاءاللہ ایمی سے حضرت تھانی فرمان متقی روزن چھتیو تا آسان یو تا باوزو روزن چھتیو تا آسان وزو فوٹ بے کرن وزو تا بنیو باوزو تا
تقوى فوت گناہ کرن فوت تقوى بے کرن تو بے بنو متقید پرہیز اسے سمجھا مایوس مگش جوان کی البتہ گناہ ترے تو انشاء اللہ پاک کم رحمت کر کو تک مت بچ کوس اصل باش تو اتی وے او کت ظلمت اس مز یہ لڑکی کیا اج کو پریشانی اس میں کدا غم اس میں اصل زندگی مز گو ارے یارو جو خالق ہو کمر کا جمال حسن کا نور کمر کا نہ لذت پوش پھر ذکر خدا کی حلاوت نام پاک ہے مگر آخری کت بس ختم کرو تھوک سے والے جان حضرت یہ توبہ استقامت کر پڑے اس توبہ کرا بس من سہل مگر استقامت اس بار بار قدم ڈگمگا بار بار چس پھٹن حضرت فرمایا مگر دولت یہ ملتی ہے کہاں سے خدا عشق و محبت اس تعلق کی دولت مگر دولت یہ ملتی ہے کہاں سے بتاؤ میں ملے گی یہ جہاں سے یہ ملتی ہے خدا کے عاشقوں سے دعاؤں سے اور ان کی صحبت سے کش خدا سے اس خطرناک ولی اس مضبوط جس خدا سے تعلق اس تم سے روز واپس پن حالات کریو بیان انشاءاللہ وش پور زندگی ایک نہ توز پت کام گمراہ کرے حضرت تھانی فرمان صحبت اہل لوگ ادنا فائدہ شو انسان جو ہر حالت میں ندامت اس مزور اس کم فائدہ اس کم فائدہ شا ندامت کس حالت میں دنیا میں کم فائدہ شا یہ کو ادنا فائدہ کم صحبت اہل لوگ اعلی فائدہ کیا شو انسان تصور کرے اس کا چی صحبت اہل اللہ ثابت قران پاک اس میں الرحمن فصل به خبیر ایمان والو اگر میون تعلق چھ ضرورت مینس با خبر بندہ سے روز واریہ دلیل چھ حدیث پاک اس میں قران پاک اس میں تو بار اصل چھ ہوئی پن زندگی اگر کس بدلا ونی اسی گن توبہ دویم کاش بزرگ اسی پن ساتھ تھاون اور پن زندگی بیان کرے حضرت میں بد نظری گسن کت پڑ بچ پتہ اس تعلیمات یا عمل چھ کرن یا عمل چھ کرن حضرت میں ریا کری گسن کت پڑ بچ سوئی عمل تمن تعلیمات پر عمل عمل کر اطلاع اتباع اور ان کی یاد اعتماد سمجھا اطلاع کریں اطلاع پن احوال مز حضرت میں یہ چیز پت کر سو اور دوا تجویز سو دوا پت استعمال سو دین ہوتی کوریا کس پھلن چیز کیا اعمال یہ عمل کر یا مراقب کر بد نظری شی گسن تو یہ چیز کر یا کام کر طبیعت ادوار یہ مس طبیعت اس تم ادوار شی نسخہ تجویز انشاءاللہ اگر مضبوطی سان عمل کر انشاءاللہ امید چھ کہ خدا سن ولی بنی اگو ثواب گار اگو معمولی خدا بن ولی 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 بنائے ترا اس اشا صحبت اللہ فوائد اللہ پاک دین بند بول کر عمل کرنے کو بہت مال تو وقت کو واریہ اللہ پاک کرم یہ قبول ہے